बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पब्लिक नेटवर्क से एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों होने वाला वाक़या जो डिग्री कॉलेज बॉयज़ में पेश आया है, उसमें प्रोफेसर पर जो प्रोफेसर की जानिब से बीएससी की तालिबात को जिनसी हरासा करने के मवाद जो हैं वो सोशल मीडिया पर उनका ट्रेंड बना रहा है। अब इसको कितने दिन गुजर चुके हैं, इस पर कॉलेज इंतजामिया ने क्या रिपोर्ट बनाई है, उसने क्या कारकर्दगी दिखाई है, एजुकेशन डिपार्टमेंट अफसरान जो है उन्होंने अपना क्या रोल अदा किया है, और उसके बाद जो हमारे रियासती इदारे हैं इन्होंने क्या जिम्मेदारियां निभाई हैं, और उसके बाद जो आज होने वाला एहतजाज है इसमें मुजाहिरीन ने क्या मुतालबात किए हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि इस वाक़ये को कितने दिन गुजर चुके हैं, इस पर क्या हो रहा है, कमेटियां क्या कर रही हैं। इसमें अब नाज़रीन ये मैं आपको बताऊं कि ये वाक़या 27/9/2022 को सोशल मीडिया की जीनत बनता है और एक बड़ा स्कैंडल बन जाता है, जहां कॉलेज में तालिबात को पढ़ाने वाले प्रोफेसर मुश्ताक और दूसरे एचओडी अली नूर की बीएससी की तालिबात के साथ जो इनकी गैर मुनासिब गुफ्तगू होती है, उनके साथ वो सारा मवाद जो है वो मंजर आम पर आता है। और इसके बाद जो कॉलेज इंतजामिया है वो इस पर प्रिंसिपल जो है प्रोफेसर यासीन वो इस पर नोटिस लेते हैं। उनके बकौल के मैंने खुद नोटिस लिया है। उन्होंने नोटिस लेकर इस पर कमेटी बनाई। कमेटी के नाज़रीन मैं आपको पहले भी बता चुका हूं उनके नाम। उन्होंने 3 दिन बाद जो है हदायत जारी की कि इनकी रिपोर्ट जो है वो मुझे मुकम्मल करके पेश की जाए। अब जो कल गुजरी है इसमें 30/9/2022 को तहकीकाती कमेटी ने रिपोर्ट पेश करनी थी, जो उन्होंने कल बॉयज कॉलेज के प्रिंसिपल और अपनी एजुकेशन डिपार्टमेंट को सेंड कर दी है। अब नाज़रीन वो जो रिपोर्ट पेश की है अभी तक वो अवाम के सामने पेश नहीं की गई, अभी तक उसको मंजर आम पर नहीं लाया गया। प्रोफेसर प्रिंसिपल बॉयज जो हैं वो रिपोर्ट को सामने लाने को बिल्कुल भी तैयार नहीं है। वो भी इन हबस के पुजारियों को बचाने में पेश नजर आ रहे हैं। रिपोर्ट के बाद प्रोफेसर मैं इसको प्रोफेसर नहीं कहूंगा, मैं इसको उस्ताद भी नहीं कहूंगा इन दोनों को, क्योंकि ये इस काबिल ही नहीं है। जिस तरह इन्होंने बच्चियों को हरासा किया है, इनको हथकड़ियां लगनी चाहिए। इनके साथ वो सलूक होना चाहिए जो एक हरासा करने वाले के साथ होता है। इन्होंने जो उस्ताद का लबादा ओढ़ के ये भेड़िए कॉलेज में बच्चियों को हरासा कर रहे हैं, ब्लैकमेल कर रहे हैं, कईयों की इसने इन्होंने तार की हैं। नाज़रीन मैं आपको ये भी बताऊं कि अब इस पे जो ये इनकी जो बल्कि घटिया सोच के ये हवस के पुजारी जो है, हवसनुमा दरिंदे इनको कहूंगा, अब इनकी अभी तक जो है इनके ऊपर कोई भी अभी ऐसा कोई सख्त कार्रवाई नहीं की गई। इसके बाद में आपको रियासती इदारों के बारे में बात करेंगे। जो रियासती इदारे हैं इन्होंने अभी तक जो है कोई कार्रवाई नहीं सामने आ रही इनकी, इन्होंने कोई ऐसी तहकीकाती रिपोर्ट जो है वो सामने नहीं पेश की कि इतना बड़ा जो स्कैंडल बना हुआ है, अवाम परेशान है, वालिदैन परेशान है, वो अपनी बच्चियों को स्कूल वो डबल माइंडेड हो चुके हैं, भेजें ना भेजें, बच्चे स्कूल जाने से बिल्कुल परेशान है, लेकिन किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। सरकारी इदारे, कानून नाफिज करने वाले इदारे गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ रही है। एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात करें तो मुश्ताक का ट्रांसफर कर दिया है उन्होंने, बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। मैं खराज तहसीन पेश करता हूं इनको, लेकिन शर्म तुमको मगर नहीं आती। कुछ दिन हमसायों के घर इसको, जैसे कि मैं एक मिसाल देता हूं कि मुश्ताक का बॉयज कॉलेज से ट्रांसफर करके चुबारा कॉलेज में मुसल्लत कर दिया गया है। जैसा कि मैं इस पे आपको एक मिसाल दूं कि कुछ दिन हमसायों के घर अपने घर से निकाल कर हमसायों के घर शिफ्ट कर दिया गया है कि जब अवाम और वालिदैन का जो गुस्सा है वो ठंडा हो जाएगा, सारे उनकी तवज्जो इस मामले से हट जाएगी, तो तुम्हें वापस यहीं पे ले आएंगे और तुम होगे और हम होंगे, और हम अपनी दरिंदगी को जो है वो आम जारी रखेंगे। खुदारा अवाम और वालिदैन के साथ खिलवाड़ न करें। खुदारा इस मामले को संजीदगी से लें, रिपोर्ट को मंजर आम पर लाया जाए, ताकि जिन लोगों ने कमेटी मेंबरान पर सवालात और अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया था उन्होंने कमेटी को गिल्टी बनाया था, उनको कमेटी की साफ शफाफ इंक्वायरी रिपोर्ट का पता चल सके। इसके बाद मैं अपने डीसी लिया इम्तियाज अहमद खींची की जानब से कमेटी जो बनाई गई थी उसके बारे से भी आपको आगाह करूंगा। इतला थी कि उनकी जानब से एक कमेटी तश्कील दी गई है जिसके मेंबर एसी लिया मोहम्मद असद भी थे, मेंबर थे उनके। अभी तक उनकी जानब से भी कोई रिपोर्ट सामने नहीं लाई गई।
میرا اس حوالے سے ڈی سی لیا سے یہ اپیل کرتا ہوں، ان سے میں مطالبہ کر رہا ہوں کہ عوام کے غصے کو سمجھیں، عوام کے جذبات کے ساتھ نہ کھیلا جائے، وہ ان پر پورا ایکشن لیں اور انکوائری رپورٹ جو ہے وہ سامنے لائی جائے، وہ سامنے لا کر عوام کو اسے آگاہ کیا جائے اور اس کے بعد جو ہے اب ان کو جو ہے قرار واقع سزا دی جائے۔ اب جو ہے انکوائری رپورٹ ناظرین اور اداروں کی رفتار سے ہی لوگوں کو انصاف نہیں مل پاتا، جس کے بعد خوفناک نتائج سامنے آتے ہیں۔ ابھی کچھ ہی دن پہلے کا واقعہ ہے، سیشن کورٹ ڈی پی او لیا آفس جو ہے وہاں ان کے قریب ہی ایک واقعہ پیش آتا ہے جس میں ایک والد جو ہے وہ اپنے بیٹے کے قاتل کو شرع عام گولیاں مار کر جاں بحق کر دیتا ہے۔ ناظرین اب یہ واقعہ جو ہے یہ بڑا ایک المناک واقعہ ہے، بڑا افسوسناک واقعہ ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں، ہم جن اداروں میں جاتے ہیں انصاف کی خاطر، وہیں پہ ہی جو ہے ان کو ان کی جو دل آزاریاں، جو ان کو انصاف جو ہے وہ نہیں مل پاتا تو وہ پھر قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں۔ میں ناظرین آپ کو یہ ضرور کہوں گا کہ قانون کو ہاتھ میں لینے کی بھی بالکل ضرورت نہیں ہوتی، ہمارے قانون موجود ہے لیکن سست ضرور ہے۔ اب ہم آتے ہیں آج کے ہونے والے احتجاج کی طرف کہ آج کے احتجاج میں جن لوگوں نے شرکت کی انہوں نے اپنے اظہار خیال کیسے کیا۔ ناظرین میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس میں اسلامی جمعیت طلبہ چوکادم پاکستان، وکلاء حضرات، امن کمیٹی چوکادم کے ممبران اور جو شہر کے لوگ ہیں اہل شہر، انہوں نے اور میرے بہت ہی قابل احترام میرے استاد محترم جناب احسان اللہ محسن صاحب نے احتجاج سے خطاب کیا اور کیا کہا کہ کسی بھی صورت ایسی کالی بھیڑوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ عوام زندہ ہے، موجود ہے، عوام کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے یہ عوام ابھی اپنے اداروں کا احترام کرتے ہوئے ان کے فیصلے، ان کی کارروائیوں کی طرف دیکھ رہی ہے۔ اس کے بعد اگر انہیں اس قرار واقع سزا نہ دی گئی اس واقعے کی وجہ سے تو وہ پھر اپنی خود اس پر فیصلہ کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ جس مسئلے کا انہوں نے کہا کہ جس مسئلے کا بھی تعاقب کرتے ہیں اس کو اس کے انجام تک پہنچا کر دم لیں گے، اس مسئلے کو بھی اس کے انجام تک پہنچا کر ہی دم لیں گے۔ اب اس کے بعد جو پولیس انویسٹیگیشن کرے، جو ہمارے انویسٹیگیٹو ادارے ہیں وہ اس کی انکوائری کریں، تفتیش کریں تاکہ عوام کو کچھ اور کرنے اور خود فیصلہ کرنے پر مجبور نہ کیا جا سکے۔ اب اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ کسی کا پرسنل ایشو نہیں ہے، کوئی بھی اس کو پرسنل معاملہ نہیں بنا سکتا، نہ ہی ان کی رپورٹیں جو ہیں وہ دبا سکتا ہے، کسی کی نجی زندگی میں کوئی دخل اندازی نہیں کر سکتا۔ یہ ہم بھی سمجھتے ہیں، عوام بھی آپ کی جو ہے اس بات کو تسلیم کرتی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ نجی معاملہ نہیں ہے، یہ کسی کا پرسنل معاملہ نہیں ہے، یہ ایک اجتماعی معاملہ ہے۔ ہر بندے کو اس پہ آواز اٹھانی چاہیے گی۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں یہ ایک اجتماعی مسئلے کے ساتھ ساتھ ہی یہاں ہزاروں لڑکیاں جو ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کی بچیاں یہاں بی ایس سی کلاسز میں پڑھ رہی ہیں۔ جو لوگ ہیں وہ اس وجہ کو جاننا چاہتے ہیں تاکہ ان مجرموں کو سزا مل سکے۔ طالبات کو بھی اپنے اداروں پر فخر ہو کہ یہ موجود ہے۔ اگر عوام نے برائی روکنے کے لیے احتجاج ہی کرنے ہیں تو ادارے کس لیے ہیں؟ اگر کسی نے اس برائی کے معاملے کو روکنے کے لیے اہل شہر کو اٹھ کر آنا پڑے گا تو پھر ہمارے یہ ریاستی ادارے صرف تنخواہ لینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں یا کچھ چھوٹے معاملات، یہ آپس کی جو لوگوں کی معاملات ہوتے ہیں ان کو صرف کرنے کے لیے بیٹھے ہیں؟ ابھی تک لوگ جو ہے وہ مشتعل ہیں، لوگوں میں کافی غصہ پایا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک ہمارے جو ادارے، قانونی ادارے ہیں وہ ابھی تک کوئی بھی حرکت میں نہیں آ رہا، کوئی اس پہ انہوں نے ابھی تک کارروائی نہیں کی، کوئی بھی سامنے نہیں آئی۔ جو بھی کارروائی ان کی طرف سے کی جائے گی نہ کی جائے گی ہم آپ کو ضرور آگاہ کرتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ رپورٹ مکمل کر کے عوام کے سامنے نہیں لائی جا رہی، لانی چاہیے، ان مجرموں کو ہاتھ کڑیاں لگانی چاہیے تاکہ جو ہے عوام کو پتہ چل سکے کہ اس طرح کا جو کام کرنے والے ہیں ان کو سزا ہمارے ادارے ضرور دیتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ آج کے احتجاجی مظاہرے میں مظاہرین نے اپنے تحفظات سے آگاہ کرتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ان کی رپورٹ کو سامنے نہ لایا گیا، اگر ان کو سزا نہ دی گئی، ان کو ہتھکڑیاں نہ لگائی گئیں، کیونکہ یہ استاد کہلوانے کے قابل نہیں ہیں، اگر ان کو سزا نہ ملی، ہتھکڑیاں نہ لگی تو انہوں نے اپنے
احتجاجی مظاہرے کی 10 اکتوبر کی جو ہے انہوں نے تاریخ دے رکھی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب اس کے آگے کیا ہوتا ہے. اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جو بھی ایسی حرکت کرتا ہے ان کو جب تک سزا نہیں ملے گی، حبس پجاریوں کو جب تک سزا نہیں ملے گی، یہ عمل، یہ برائی رکنے والی نہیں ہے. اس کو روکنا ہی اداروں کی ذمہ داری ہے، نہ کہ عوام کو قانون ہاتھ میں لینے کی جو ہے ان کو مجبور کیا جائے اس پر. اب تک کے لیے مجھے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ نگہبان.